الرحيم دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائے اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے امام حسین سرکار عزداروں کی حفاظت ماں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت ہیں جہاں جہاں ذکر مظلوم ہو رہا ہے وہ مکان وہ مقیم تا قیام قیامت آباد ہے عالی مرتبت عزت ماب برادرم جناب ذاکر زیغم صاحب اور ان کے دوستوں بھائیوں عزیزوں بچوں پردے داروں کی نوکری کائنات کی مالکن اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے مالک بزرگوں سمیت تمام مرحومین کے درجات بلند فرمائے میرے اللہ ذکر حسین کا صدقہ زدار گھروں کی بیٹیوں کی نصیب اچھے فرمائے اشفاق حیدر سمیت ہر ماتمی کی جھولی آباد فرمائے میرے اللہ اس ذکر کا صدقہ میرے وطن کی خیر فرمائے پاک آرمی اور عدلیہ کی حفاظت فرمائے ہم گنہگاروں کو آخری سردار کی زیارت نصیب فرمائے درود پردے مل کے بلند آرہا آپ ایک قدم آگے آتے ہیں ایک قدم بابا جان آپ آگے آتے ہیں آپ کے لئے عرض کر رہا ہوں ایک قدم اگر آپ آگے آئیں تھوڑا مجلس کا ماحول بن جائے گا آجا پتر میں تن کی آکھنا ہے گھروں جو آیا بیٹھا تھے جی بیٹھا جی میں بیٹھے ہی نہ ہوئے آپ آجن آگے آجائیں ایک قدم سجے ویدان کھپے ویدان مائرد آگے آمان سجے کھپے ویدان زندگی ہوئی چلو پڑھو درود مل کے بلند آگا صدقے جی 31 مارچ انشاءاللہ بشرط زندگی جس دن شاہ شمس پڑھنا ہے نا شمس پڑھنے کے بعد انشاءاللہ جین دے رہتے ضرور اذان ہو رہی ہے اتنا مندر اوت پڑھو مل کے بلند آگا بسم اللہ آگے تشریف لے آئیے زحمت کیجئے چلو خیر ہونا خیر ہونا ٹھیک مولا وصل کر آجا میرے بیٹا آج تیری بڑی مہربانی ہے ہائے ہائے ٹائم کیا ہو گیا منظور بھائی میں نہیں گیا تھا گھر بھولا ہے اچھا مولا قبول کر پڑھ دو درود مل کے بلند آواز نانم ڈیڑھ تو سر کی ہے تو سر میں کو حکم کی طرح میں رکھ چھوڑوں میں کہ رکھ چھوڑوں چلو جڑے کہ اندر گئن ہوئی نکی تے گئن ہوئی عبادت تے گئن مالک انہ کوئی حصہ عطا فرماوے بادشاہ دے دربار تے گئن ہاں ہاں ماں نہیں کوئی مسئلہ نہیں اذان مکنڈے ہونے بھولے سن بلی کونے ایک مسئلہ ہاں
لا إله إلا الله محمد رسول الله وسيء رسول الله وخليفة وبلاف صلى الله عليه وآله وسلم اللهم صل على إجازت ہے قلو ایک بار ادھر مجھ سنا کر کے ابروئے امر سے بس دیکھنا اوپر کی طرف حسین اس طالب نے ابروئے امر دی داد دیوان دا شکریہ مولا آپ کو عزت دے ایک گزارش کر رہا ہوں اس بادشاہ کے نام جس کی وجہ سے ہم ہیں میں حدیث سے ترجمہ کیتے تو اسے غور نہیں کیتا اگر حجت زمین پہ نہ ہو تو زمین اپنے اوپر رہنے والوں کو نگل جائے یہ میں آشم جائے ہائے نری لولا الحجت والا الارض اللہ اکبر شالہ یہ ہاتھ اچھے رانے ہیں نا نا سر نا اللہ سر اللہ ہی تدا دی ہے نا یہ ہاتھ اللہ زبان اللہ میں بار میں بادشاہ دی بارگاہ جی منت کھڑک رہنا ابروئے امر سے بس دیکھنا اوپر کی طرف چاہے لبہائے ولایت سے صدا مت دینا منتقم جب کبھی لڑنے کو طبیعت ٹھہرے تم کو غازی کی قسم ہم کو بھولا مت دینا صدقے صدقے ہاں ماحول نہیں بڑھ گیا اتنی دل لگ دی ایک اس نے نبی آئے بیٹھے ولی آئے بیٹھے تو اور رہے بیٹھے ہائے دری اما نے در جا تو ہائے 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 یہ عریضہ ہی سفارت کا بہانہ ہو گیا حسین اس طرح صدا سکھی رہو صدا سلامت رہو جی مہربانی کا صاحب جی وہ پہ غازی وسط اچھا پڑھ دو درود کوئی بات نہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر ان کا منظور وغیرہ بیٹھے یہ عریضہ ہی سفارت کا بہانہ ہو گیا اپنا دریاؤں پہ اکثر آنا جانا ہائے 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 صدقے ونیا صدقے ونیا اللہ اکبر یہ عریضہ ہی سفارت کا بہانہ ہو گیا اپنا دریاؤں پہ اکثر جی وہ کیا سر آنا جانا ہو گیا بارویں تک پہنچنے کا ایک ذریعہ آپ ہیں اس بہانے خضر سے بھی دوستانہ ہے ہائے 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 ہاں دے ہم جی وہ جی بولے کرم المن شاباش دیکھو آندے علی آکھنا بولے ہائے دری بسم اللہ کرو
بارہویں تک پہنچنے کا ایک ذریعہ آپ ہیں، اس بہانے خضر سے بھی تعلق کرن تے دل ہے جے بولو تا، تم بلانے کے سلیقے پہ ذرا غور کرو، کس لیے کس کے لیے پردہ ہٹاتے مولا، تم بلانے کے سلیقے پہ ذرا غور کرو، کس لیے کس کے لیے پردہ ہٹاتے مولا، جلد اس دل کی سیاہی کو مٹا دو ورنہ زنگ آلود طلب پر نہیں آتے مولا۔ ہاں بھی دانیال، اللہ اکبر، جب مصحف غیبت سے ہٹائیں گے وہ پردہ، جب مصحف غیبت سے ہٹائیں گے وہ پردہ، امکان پکارے گا کہ اب خیر ہے یا رب، عباس کو دیکھیں گے تو فرمائیں گے قائم، دادی کی دعا ساتھ ہے سب خیر ہے۔ ارے نیم جی ہو یا جی سید، جی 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 اشمی صاحب، اللہ اکبر، اچھا بسم اللہ، جیتے ہیں بخاری صاحب، سلامت رہیں، سدا آباد رہیں۔ جب مصحف غیبت سے ہٹائیں گے وہ پردہ، امکان پکارے گا کہ اب خیر ہے یا رب، عباس کو دیکھیں گے تو فرمائیں گے قائم، دادی کی دعا ساتھ ہے۔ دلوں کے شہر پر جس کردگار کن کی شاہی ہے، سمٹ گئی گفتگو، بس نتیجہ آج کی گفتگو کا، راضی رہیے گا جی، دلوں کے شہر دی داد دبوں شکریہ، بادشاہ حسین اس طرح میں آپ بیٹا آگے آ جاتے ہیں، اتنی دیر دور سے جو آتے ہو مجلس میں آگے کیوں نہیں آتے، آنا باس نہیں تھی زندگی ہوئی، اتنے ہی بیٹھا رہو گھر دس سے ہاں بے شوکت سنے دار میں نہیں ہٹیا، دلوں کے شہر پہ جس کردگار کن کی شاہی ہے، نمازوں پر بھی واجب جس نمازی کی گواہی ہے، مصرع میرا سمجھا ہی نہیں لوگوں نے، دلوں کے شہر پر جس کردگار کن کی شاہی ہے، نمازوں پر بھی واجب جس نمازی کی گواہی ہے، بتائے کون وہ کتنا بڑا سلطان ہے شوکت، علمدار حسین ابن علی جس کا سپاہی، بتائے کون وہ، آپ جیے، بتائے کون وہ کتنا بڑا سلطان ہے شوکت، جس نے کیا ہے دین مکمل غدیر میں، گوارانی مہک میں سے وی وی منٹ گفتگو کرے نا تے اٹھواں قطع پڑھدا پیا تاکہ زیگم کوئی گلہ نہ لاوے بے قطع تھوڑے پڑھے نے، جس نے کیا ہے دین مولا استانے، اچھا اچھا، جس نے کیا ہے دین مکمل غدیر میں، اس آخری کا آخری نائب ہے بارواں، آ جاؤ آؤ بسم اللہ، ادھر آئیں تشریف لے آئیں، تشریف لے آئیں، سلامت رہیں، سدا آباد رہیں، جناب علی حیدر صاحب، جس نے کیا ہے دین مکمل غدیر میں، اس آخری کا آخری نائب ہے بارواں، گیارہ کے ساتھ تم نے بھلا کیا نہیں کیا، اب پوچھتے ہو کس لیے غائب ہے بھائی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر،
چلو دکھتا نہیں ہے جو وہ ہے اس میں چھپا ہوا مقروض ہے خدا بھی اسی کے حجاب کا آل نبی کی آخری صورت ہے بارواں کیا خوب اختتام ہے ام الکتاب اللہ اکبر مادی جیو مولا وسط رکھیں ایتا کا ہنر اور ہے کوثر کی عطا الف یہ تے الف حمزہ عربی گرامر میں سے ایتا کہتے ہیں این توئیں الف حمزہ عربک میں سے عطا کہتے ہیں اور دونوں کا مطلب ہے دینا جب دونوں کا مطلب ہی دینا ہے پھر دو لفظ کیوں او ہو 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 یہ الف یہ تے الف حمزہ ایتا یہ این توئیں الف حمزہ عطا دونوں کا معنی آشمی صاحب دینا ہے جب دونوں کا معنی دینا ہے پھر دو لفظ کیوں حق کے مطابق دینا ایتا کہلاتا ہے حق سے زیادہ دینا عطا کہلاتا ہے صدقے سپتا ہے جی جی وہ حق کے مطابق دینا جی وہ پہ مولا عزاداریاں قبول کرنے ایتا کہلاتا ہے حق سے زیادہ دینا عطا کہلاتا ہے اچھا قریب سے سمجھاتا ہوں بیٹی کے در پہ کھڑے ہو کے رسول فرما رہے تھے ایتینی بالکسائل یمانی مجھے اپنی یمانی چادر دے دے محمد کے نزدیک بیٹی کی چادر سے شفا لینا رسالت کا حق ہے یہ ہے حق کے مطابق دینا ذاکرانا مجمع جائے گا ہم سارے ذاکرین بیٹھے نہ کر پچھا مولا وسط رکھ رہے ہیں سین کو آخری جملہ حسین بادشاہ فرمائے ایتینی بے صوب لطیق مجھے پرانا لباس دے دے یہ الف والا ہے ایتا حق کے مطابق دینا اور حق سے زیادہ دینا عطا کہلاتا ہے ہم ملتان علیہ ہوں اللہ جانے کیا ہے بطول محمد جیسے حبیب کو بطول دے کے اللہ کہہ رہا تھا انا آتو اینا خیال آئے ہاتھ اچھے رانے لادلے حبیب کو بیٹی دے کے بسم اللہ کر مولا استانے ہم لادلے حبیب کو بیٹی دے کے اللہ فرما رہا تھا انا آتو اینا قل کوثر ہم نے تجھے خیر قصید عطا کی فصلے لے رب کا ونہر اب نماز بھی پڑھ قربانی بھی دے پہلے نماز نہیں پڑھتا تھا پڑھتا تھا نا اب شکر کی نماز پڑھ تجھے بطول دے دی اور قیامت کی فجر تک یاد رکھنا تم نے کروڑ گناہ بڑے علماء مجھ سے سنے ہوئے میری کیا مجال ہے میں تو علماء کے پاؤں کی خاک ہوں کم سے کم ظاہری تفسیر 70 باطنی 70 اس آیت کا دنبال کرنا تعقب کرنا پیچھا کرنا اس آیت کا سفر کرنا کبھی کسی جگہ پہ تمہیں دونوں نشانیاں اکٹھی مل جائیں فصلے لربے کا ونہر نماز بھی پڑھ قربانی بھی دے جاؤ کربلا شاید تمہیں دونوں چیزیں اکٹھی مل جائیں ہائے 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 ارمان ہی بڑے ہیں بندے جڑا نہیں بولیا جھونڈو کوئی ایسی نماز جس میں ایک ہی وقت میں نماز بھی ہو رہی ہو ایتا کا ہنر اور ہے کوثر کی عطا اور مریم کی ثنا اور ہے زہرہ کی ثنا آئے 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 مریم کی ثنا اور ہے زہرہ کی ثنا اور خیبر کا وہ قرار یہ تا حشر علمدار تیری مرضی ہے بھئی خیبر کا وہ قرار یہ تا حشر علمدار سرور کی دعا اور ہے زہرہ کی دعا
خان پہ جائے گا راضی رہے بھائی خیبر کا وکر رہا رہی تا حشر عالم دار رل کے خیبر کا وکر رہا رہی تا حشر عالم دار سرور کی دعا اور ہے سرور کی دعا اور ہے زہرہ کی دعا زہرہ کی دعا اور فضا نے پڑھایا مجھے پھر حر نے بتایا فضا نے پڑھایا مجھے پھر حر نے بتایا شاہی کا مزہ اور گدائی کا مزہ فضا نے پڑھایا مجھے پھر حر نے بتایا شاہی کا مزہ اور گدائی کا مزہ اور بندے وہاں جائے ہیں تو خالق یہاں آئے سدرہ کی فضا اور ہے کربل کی فضا سدرہ کی فضا اور ہے اچھا ایک صلہ ہے سین لام سے ایک صلہ ہے سواد لام سے دونوں کے معنی مختلف ہیں اور دونوں کے معنی آپ کو آتے ہیں عجیب لگ رہا ہے میں آپ کو سلائی کا بھی معنی بتاؤں اور سلے کا بھی معنی بتاؤں آپ کو سلے کا معنی آتا ہو یہی میرا سلہ ہے حسنین بھی چوما کریں عباس کا کرتا تیری مرضی میں جا رہا ہوں گیا میں حدی حسنین بھی چوما کریں عباس کا کرتا کیوں جنت کا صلہ اور ہے اما کا صلہ آئے ہائے ہائے آئے ہائے ہائے صدقے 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 حسنین بھی چوما کریں راضی رہا میں بھائی سفر درپیش دعا کریں مولا اس طرح بھی جنت کا صلہ اور ہے اما کا صلہ اور آخری شعر اور نوکری تمام جنت کا صلہ اور ہے اما کا صلہ اور جنت کا صلہ اور ہے اما کا صلہ حسنین بھی چوما کریں عباس کا کرتا جنت کا صلہ اور ہے اما کا صلہ اور ہر ماتمی شبیر سے جنت میں ملے گا کیوں سجدوں کا صلہ اور ہے ماتم کا صلہ یعنی اندر ہے علی ہاتھ دوئے اچھے ہائے دری